اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا الله من آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما، فکر آخرت عطا فرما، لا یعنی اور لا کو کاموں سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہماری آنکھوں کی حفاظت فرما، ہماری کانوں کی حفاظت فرما، دلوں میں تیری خشیت عطا فرما، تیرے محبوب کا سچا عشق عطا فرما، خون کے قطرے قطرے میں عشق رسول عطا فرما. یا اللہ ہمارے جوانوں کو شعور بندگی عطا فرما، توفیق عبادت عطا فرما، پاک دامنی عطا فرما.